औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम अज़ीज़ साथियों। कुरान पाक की एक आयत सूरह अनकबूत की 20 नंबर पारे में आयत नंबर 2 के साथ आपके सामने हूँ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो तुम बहतान बांधते रहे तो क़यामत के दिन तुमसे उसकी ज़रूर पुरसिश होगी। ये छोटी सी मुख्तसर सी एक आयत अपने अंदर बहुत एक कीमती ख़जाना लिए हुए है। याद रखिएगा कि हम अपनी ज़िंदगी में बहुत से मकामात पर कभी हसद की बिना पर, कभी बुग़्ज़ की बिना पर, कभी दिल में कीने की बिना पर, कभी किसी पुरानी दुश्मनी और रंजिश की बिना पर, और कभी वैसे ही दूसरे को जलाने की खातिर दूसरों के ऊपर बहतान बांधते रहते हैं, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने इस आयत में इरशाद फरमा दिया कि क़यामत के दिन उनसे इसकी पुरसिश होगी। पूछा जाएगा कि तुमने किसी भी शख्स पर बहतान क्यों बांधा। हम जानते हैं अच्छी तरह से इस बात के बारे में कि अल्लाह ताला किसी शख्स के लिए चुगलखोरी को, चुगली करने को, उसके पीछे ग़ीबत करने को अल्लाह ताला बिल्कुल पसंद नहीं करता। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया कि किसी के पीछे बात करना या ग़ीबत करना वो बिल्कुल इसी तरह है कि जैसे आप किसी मुर्दा भाई का गोश्त खाते हो, या यकीनन इससे तो इंसान कराहियत महसूस करता है। तो फिर तुम किसी के पीछे जब ग़ीबत करते हो तो वो अमल बिल्कुल इसी तरह का है। यानी वो शख्स जिसके पीछे तुम बात कर रहे हो वो अपनी सफाई में कुछ नहीं कह रहा होता, क्योंकि कह सकता, क्योंकि वो गैर मौजूद होता है। तो इसी वजह से ये बिल्कुल इसी तरह कि जैसे आप मुर्दे का गोश्त नोच के खा रहे हो, तो अब वो तो ज़ाहिर है अपने डिफेंस में कुछ नहीं कर सकता। तो ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा मायूब समझा गया। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम ने, एक सहाबी जो है उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह, कि अगर वो बात उस शख्स में मौजूद हो, वो बुराई उस शख्स में मौजूद हो, तो क्या फिर भी हम किसी से उसकी बात कहेंगे तो ये ग़ीबत के ज़िम्रे में आएगा? तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही तो ग़ीबत है, कि अगर उसमें वो बात मौजूद है और आप दूसरों को कहते फिर रहे हो। क्योंकि अगर वो बात उसमें, वो बुराई उसमें मौजूद नहीं और फिर आप दूसरों से कहते हो, तो ये तो बहतान के ज़िम्रे में आ जाता है। तो बहतान एक ऐसा गुनाह है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला पूछ पड़ताल करेगा उस शख्स से। और पूछ पड़ताल का मतलब ये नहीं कि वो सिर्फ सवाल करेगा कि तुमने ऐसा क्यों किया, बल्कि इसके फिर जवाब, जब एक इंसान जवाब, आपको पता है कि कुरान पाक में हमने बहुत से मकामात पर ये पढ़ा है कि अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ हिसाब किताब करेंगे। किसी की छोटी सी बुराई भी उसके सामने ला खड़ी की जाएगी और छोटी सी नेकी भी उसके सामने ला खड़ी की जाएगी। और वो ऐसा दिन है कि जिसमें अगर आप इनकार भी करेंगे ज़ुबान से, तो आपकी जिस्मानी अज़ा जो हैं वो सबूत पेश करेंगे बात करके कि वाकई इस शख्स ने ऐसा बुरा काम किया। यानी अगर उस दिन एक शख्स से किसी बारे में पूछा जाएगा कि किसी पर बहतान तराज़ी क्यों की, तो अगर वो इनकार करेगा तो उसकी जिस्मानी अज़ा जवाब देंगे और वो खुद ब खुद इस चीज़ को एडमिट करेगा कि उसने ऐसा किया है। और जब ऐसा वो एडमिट कर लेगा तो इसके फिर जवाब में यही होगा कि उसके गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, और जिस शख्स पर उसने बहतान तराज़ी की उसकी बुराइयां भी, गुनाह भी इसके खाते में चली जाएंगी, और इसकी नेकियां उस शख्स के खाते में चली जाएंगी। तो ये कोई बहुत छोटी सी बात नहीं है कि सिर्फ सवाल जवाब होगा, बल्कि इसके मतलब इसके जो सिला है उसके सिलसिले में जिस पर बहतान तराज़ी की गई उसको नेकियां मिलती जाएंगी, और जिसने बहतान तराज़ी की उसके हिस्से में उसके अपना तो गुनाह आया ही आया, दूसरे के गुनाह भी उसके झोली में डाल दिए जाएंगे। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमें ये बात ज़हन पे रखनी चाहिए कि कभी भी अपनी ज़िंदगी में हम दूसरों पर इल्ज़ाम तराशी और बहतान तराशी ना किया करें। हमारे लिए बहुत छोटी सी बात होती है, हम किसी पर गुस्सा उतारने के लिए जल्दी से अपने मुंह से कुछ ऐसी बात निकाल लेते हैं, एक दूसरे शख्स की वो बुराई कर लेते हैं जो उसमें मौजूद ही नहीं होती। कभी कभार हम किसी से हसद की बिना पर दूसरों की नज़रों में गिराने के लिए उसके ऊपर ऐसी बहतान तराजी और ऐसे इल्ज़ाम तराशी करते हैं कि जो उसमें बहुत बुराई होती ही नहीं। बाज़ औक़ात कोई पुराना बुग़्ज़ और कीना हमारे दिल में मौजूद होता है, तो उसका बदला लेने के लिए हम उस शख्स के लिए ऐसी बात कर देते हैं कि जो उसमें बुराई होती ही नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहतान तराजी के ज़िम्रे में आती हैं, जिसके बारे में अल्लाह ताला पूछ पड़ताल करेगा। और आप देखिए कि कितनी उस शख्स के लिए जिस पर बहतान लगाया गया, जिस पर इल्ज़ाम लगाया गया झूठा, उस शख्स के लिए कितनी ही आसानियाँ हैं रोज़े हशर
کہ اس کے گناہ جو ہیں وہ جھڑتے جائیں گے، اور اس شخص کے لیے کتنی زیادہ پریشانیاں ہیں کہ وہ گناہ، اس شخص کے گناہ جو ہیں بہتان لگانے والے کے زمرے میں جاتے رہیں گے، اس کے حصے میں آتے رہیں گے۔ تو آپ بیٹھے بٹھائے اپنے گناہوں میں اضافہ کر رہے ہیں۔ ایک تو بہتان ترازی کے ساتھ آپ کا گناہ بڑھ رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ روز حشر جب اس کی پرسش ہوگی تو اس کے بعد بھی آپ کے گناہ جو ہیں وہ تیزی سے بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ یعنی جب اعمال کا سلسلہ ختم ہو جائے گا، اس وقت روز حشر میں تو حساب کتاب ہوگا، لیکن اس وقت بھی جب اعمال کا سلسلہ ختم ہو جائے گا پھر بھی آپ کے گناہوں میں اضافہ ہو رہا ہوگا، اور بہتان درازی جس پر کی گئی ہوگی اس کے نیکیوں میں اضافہ ہو رہا ہوگا۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ ہم بحیثیت مسلمان، ہمارا اس چیز پر ایمان ہے کہ روز حشر حساب کتاب ہوگا، تو ہم زندگی میں ذرا کوشش کریں کہ کسی پر بہتان درازی نہ کریں۔ اگر کسی کے اندر کوئی برائی موجود ہے اور پھر ہم کسی کو اس کی برائی کے بارے میں بتاتے ہیں تو یہ چیز بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا ہے کہ اس کو غیبت کہا جاتا ہے، کیونکہ جب ہم کسی شخص کی کوئی برائی کسی دوسرے شخص کے سامنے بیان کرتے ہیں تو اس کی نظروں میں خود بخود اس بندے کی ویلیو جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جو برائی اس شخص میں موجود ہے اور جس کا ذکر ہم دوسرے سے کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ شخص وہ برائی ختم کر لیتا ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتا ہے، وہ برائی ختم ہو جاتی ہے، لیکن جس کے ذہن میں آپ نے بات ڈال دی اس کا ذہن جو ہے اس شخص کی طرف سے میلا ہو جائے گا، برا ہو جائے گا، تو اسی لیے غیبت کو برا کہا گیا۔ ہاں، پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں انسانوں کو یہ بھی اجازت دی کہ اگر کوئی ایسا شخص جو آپ پر ظلم کر رہا ہے اور آپ اس کو اعلان بیان کرتے ہو، کسی کے سامنے بتاتے ہو، تو وہ پھر غیبت کے زمرے میں نہیں آتا، کیونکہ وہ پھر آپ دوسرے شخص کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس نے آپ کے لیے اس طرح کی حرکت کی ہے یا وہ اس طرح کے غلط ایکٹیویٹی میں مصروف ہے کہ جس کی وجہ سے کسی کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، تو آپ اس کے بارے میں جب بتاتے ہو تو وہ غیبت کنسیڈر نہیں ہوتی، بلکہ اس کو ہم دوسروں کو تنبیہ کرنے کا ایک ذریعہ بتاتے ہیں کہ دوسرے کو ہم بتا دیتے ہیں، متنبہ کر دیتے ہیں کہ اس شخص کی وجہ سے، اس کی اس برائی کی وجہ سے کسی کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس بات کا مقصد دوسرے انسان کو کسی کی نظروں میں گرانا نہیں ہوتا، بلکہ اس شخص کے شر سے دوسروں کو بچانا ہوتا ہے، تو وہ ایک الگ کیٹیگری ہو جاتی ہے۔ لیکن ہم دوسرے شخص کی نظروں میں کسی انسان کو گرانے کے لیے جب اس کے اندر موجود برائی کا ہم ذکر کرتے ہیں تو اس کو غیبت کہا جاتا ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ ہرگز پسند نہیں کرتا۔ ایسی صورت میں اگر ہم یہ چیزیں بھی ہم عموماً اس وقت ہی کرتے ہیں جب ہم کسی سے حسد کر رہے ہوتے ہیں، کسی کے لیے ہمارے دل میں نفرت ہوتی ہے، کینہ ہوتا ہے، بغض ہوتا ہے، تو اسی وقت ہم یہ غیبت والا سلسلہ بھی کرتے ہیں، جو کہ اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، کیونکہ ہماری نفرتیں ہم کبھی بھی محبتوں میں بدل سکتی ہیں، ہمارا کینہ اور بغض کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے، تو وہ جو ہم نے برائی اس شخص کی ہوگی اس کے لیے ہم ہمیشہ پھر شرمندہ رہیں گے کہ ہم نے اس شخص کی یہ برائی دوسروں تک پہنچائی، تو آج تو ہمارے حالات ایک دوسرے کے ساتھ اچھے ہیں تو ہم پھر خواہ سے شرمندگی محسوس کریں گے، تو اسی لیے غیبت اور چغلی سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو منع فرمایا ہے۔ اور پھر بہتان لگانا، الزام تراشی کرنا، یہ تو بہت سنگین جرم ہے، بہت سنگین گناہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں انسانوں سے ضرور پوچھے گا، اور پھر حساب کتاب میں وہی کچھ ہوگا جو میں پہلے ذکر کر چکی ہوں۔ تو کوشش کریں ہم کہ زندگی میں دوسروں پر الزامات نہ لگائیں، دوسروں پر بہتان نہ لگائیں، آپ کی رنجشیں کتنی بھی بڑھ جائیں، آپ کا حسد کتنا بھی بڑھ جائے، ویسے تو یہ حسد، کینہ، بغض شیطانی افعال ہیں، اس سے ہمیں ہر صورت بچنا چاہیے، لیکن کیونکہ انسان کمزور ہے، کبھی نہ کبھی ہم حسد کے جکڑے میں آ جاتے ہیں، کبھی کبھی ہمارے کینہ اور بغض جو ہے ہمیں گھیر لیتا ہے، کبھی نفرت گھیر لیتی ہے، تو انسان ہے، لیکن اس صورت میں ہمیں یہ ذہن میں رکھنا ہے، ہمیں روز حشر کو سامنے رکھنا ہے کہ آج تو ہم اپنی اس نفرت میں، اپنے بغض میں، کینے میں یا حسد میں کسی کے اوپر الزام تراشی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن روز حشر جب ہم سے پوچھا جائے گا تو ہمارے اعمال جو ہیں وہ بہت زیادہ گڑبڑ ہو جائیں گی، نیکیاں گناہوں میں بدلتی جائیں گی، اور گناہ جو ہیں وہ دوسرے شخص پہ بھی ہمارے سر چڑھتے جائیں گے۔ تو ہمیشہ اس چیز کا ذہن میں رکھیے گا، کسی پر بھی الزام تراشی نہ کیجیے، کسی پر بھی بہتان تراشی نہ کیجیے۔ ہر انسان اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بہت محبت ہے، وہ کسی وقت بھی اپنے بندے کو نیکی کی طرف لا سکتا ہے، کسی وقت بھی بھٹکے ہوئے کو سیدھے راہ کی طرف لا سکتا ہے، لہٰذا انسان جو ہے وہ خطا کا پتلا ہے، کمزور ہے، تو اس کی برائیاں ہر کسی سے بیان نہ کرتے پھریے، یا اس کے اندر کوئی چیز موجود ہے نہیں ہے اور پھر آپ جھوٹ دوسروں کے سامنے بیان کرتے ہیں، تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ کسی آیت کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں۔ اللہ حافظ۔